اور بھی ہیں کردار میں حیدر کے سوا فاطمہ کوئی نہیں بنت پیغمبر کے سوا کس کی جرأت ہے کہ رکھے قدم کندھوں پر تیرے بچوں کے علاوہ تیرے شوہر کے سوا بیٹی کی شان معلوم کرنی ہو تو یہ زاویہ ہے پہلا بیٹی کس کی ہے پھر دیکھو بیوی کس کی ہے پھر یہ دیکھو ماں کس کی ہے آؤ سیدہ کا مقام بیٹی ہے تو نبیوں کے سردار کی بیوی ہے تو ولیوں کے سردار کی ہاتھ اٹھا سکتے ہو تو اٹھا لو ماں ہے تو جنت کے سرداروں کی نبی دے گھر وچ آئی گا مقام تیرے نوں کون سمجھے فرشتے تیرے بابا دے کمی جانا رات سجدے کریں تے گزری کدی نہ رج کے سجنی یارا تیرے فاقے تے بھوک دا صدقہ میں کھانا شامی تے دھمی رہنا پردے دھیاں تے کچن والی سیدہ زینب دی امی زہرا خدا نو سجدے کرن دی خاطر رات منگ دیئے لمبی زہرا خضر دی عرضی قبول کرنا ہے تیرے بچے آدا قبلہ ملک صاحب سیدزاد شاہ جی آپ کی اماں کا ذکر ہو رہا ہے آپ کے حکم پہ ہو رہا ہے آپ کے پاس سیدہ کائنات کی بارگاہ میں کچھ عورتیں آئیں سوال و جواب پوچھنے کے لیے بہت سارے سوال پوچھے ایک نے پوچھا کہ میرے پاس 40 اونٹ ہیں زکات کتنی بنتی آپ نے کہا ایک اونٹ زکات ہے باقی تیرے اور کہا یہ حکم تیرے لیے اگر یہ میرے پاس ہوتے تو میں 40 کے 40 اپنے رب کی بارگاہ میں قربان کر دیتی اور دوسری عورت نے پوچھا سیدہ عورت کا زیور کیا کیا چوڑیاں زیور ہیں کیا کوئی ہار زیور ہے کوئی انگوٹھیاں زیور ہیں دکانوں میں جھمکے یہ وہ یہ زیور ہے آپ نے کہا نہیں کہا پھر عورت کا زیور کیا ہے آپ نے فرمایا عورت کا زیور اس کا پردہ ہے اس کا حیا ہے حیا کے ماتھے کا تاج زہرا وفا پرستی کی لاج زہرا مقام خون حسین یہ ہے کرے گی جنت پہ راج زہرا کسی کی بیٹی کو نہ ملے گا ملا جو تجھ کو ہے تاج زہرا یہ ہے حیا یہ ہے میرے کریم آقا کی تعلیم یہ ہے عزت کی قسم اللہ نے جتنی شان علی کو عطا کی ہے وہ نامی کردار تو علی کے لیے ایک ہی کافی تھا کہ کعبے کا جوہر ہے علی سیدہ فاطمہ کا شوہر ہے علی علی کی شان کے لیے یہ
کافی ہے یہی کافی ہے کہ سیدہ کا شوہر ہے علی اور مسند احمد میں آیت مرتب کی تشریح میں جو دوسرا نام ہے وہ کوئی اور نہیں وہ ہے مولا مقدر سوار دیتا ہے اور علی سے بغض علی کا بغض تو علی کا بغض تو چہرہ بگاڑ دیتا ہے تو اس کے ذکر کو ادنا نہ سمجھ ہے ممکن ارے علی تو وہ ہے جو ایک ہاتھ سے خیبر اکھاڑ دے شہباز کا لڑکا جو شہباز کے اوپر بیٹھ کے فضا میں جب اڑتا تھا وہ شہباز تو جیسے ہی شہباز نے کلندر نے پہلی نظر دیکھی نجف کی گلی آ گئی ہے ادھر سے آواز بھی ہے گلی Yeah.
قلندر علی دبن ایوے نہیں علی والے جھوم اٹھے ہیں تجھے اس شہباز کا واسطہ دے تو ہاتھ اٹھا تم ہاتھ بلند کر کے کہیں گے عشق سکھاتا ہے آداب خدا گاہی کھلتے ہیں غلاموں پر اسرار شہنشاہی اے دائر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں ہوتا ہی تارا سکندر سے وہ مرد فقیر اولا فقیر اولا ہو جس کی فقیری میں بوئے اسد اللہ آئین جمع مردان حق گوئی بے باقی اللہ کے شیروں کو آتی نہیں جب تک علی دلوں میں بسایا نہ جائے گا یہی نعرہ شہباز کا ہے یہی نعرہ داتا علی حجویری کا ہے یہی نعرہ خواجہ اجمیری کا ہے اور یہی نعرہ ان عاشقوں کا ہے کہ جب تک علی دلوں میں بسایا نہ جائے گا خلد بری کی راہ کو پایا نہ جائے گا نیزے پہ چڑھ کے کہنے لگا مرتضیٰ کا لال یہ سر علی کا ہے یہ جھکایا جھکایا نہ جائے گا یہ جھکایا یہ جھکایا نہ جائے گا جب تک ہمارے سر پہ ہے حسین کا کرم کو یزیدیت سے تیسرا نام ہے وہ ہے امام حسن کا اور آج کے مبدت میں جو چوتھا نام ہے وہ ہے بولو نا یار حسین کا صرف یہاں تک نہیں سورہ رحمان پڑھو قرآن مجید کا 55 نمبر سورہ ہے 19 نمبر آئے اللہ فرماتا ہے مارا جل بحرین دو سمندر پھر 21 نمبر آئے میں لولو مرجان کا ذکر تو پھر یہاں بھی میں پنجتن پانچ پڑھنے لگا سنیے گا تفسیر کا نام تفسیر درے منصور لکھنے والے امام جلال الدین السیوطی آپ فرماتے ہیں یہ جو ایک سمندر ہے اس کو سیدہ فاطمہ زہرا کہتے ہیں دوسرے سمندر کو مولا علی کہتے ہیں یہ جو لولو ہے اس کو امام حسن کہتے ہیں اور جو مرجان ہے بولو اس کو حسین کہتے ہیں لائن اعظم بھڑکنا اتنا لیتے ہیں بخت اپنا عتبہ شیبہ ذلیل تیرے بس ایک شہ مشرقین میرا خدا کی لعنت تیرا مقدر خدا کی رحمت نصیب میرا مجھے من
منظور ہے یہ شادہ یزید تیرا حسین جو نبی کی آنکھ کا نور ہے جو علی کی روح کا چین ہے نبی دیکھ اپنے خمیر میں نبی پوچھ اپنے ضمیر سے وہ جو مٹ گیا وہ یزید تھا جو نہ مٹ سکا وہ حسین چپا چپا دیکھا ہے اور جو میں نے وہاں محسوس کیا کمال کیا وہ علی کا بیٹا وہ شہباز جس کی پرواز جو زلفیں لہرائے تو موتی گرے جو مسواک پھینکے تو درخت بن جائے جو شہباز پہ بیٹھے تو وہ پرواز کرنا شروع کلندر کہتے ہی کلندر میں اور عام بندے میں جو فرق ہے وہ سنیں علمی بات جو دنیا سے الٹ چلے اسے کلندر کہتے ہیں جو دنیا والوں سے الٹ چلے اسے کیونکہ کلندر ایک درخت کا نام اور وہ تھا ٹیڑا درخت عام درخت سیدھے مگر وہ تھا ٹیڑا جسے کہتے ہیں کلندر تو عام لوگ اور ہوتے ہیں کلندر اور ہوتا عام لوگ رات کو سوتے ہیں کلندر جاگتا ہے لوگ مال اکٹھا کرتے ہیں کلندر تقسیم کرتا ہے یہ فرق ہے کلندر وہ تقسیم لوگ کٹھے کر کلندر تقسیم کرتے لوگ رات کو سوتے کلندر جاگتا ہے ٹھیک ہے ارے سنو لوگ مکان بناتے کلندر شہرا میں ڈیرے لگاتا ہے سبحان اللہ گرامی قدر بس پھر ایسا کلندر نے ڈیرا لگایا کہ نجب کی طرف منہ کر اپنے بابا کو پکارا حیدر ایسے نجب سے آیا دیکھا نا وہ نشان مولا علی کی سواری کا نشان اس کے بعد وہ شہر پھر حیدر آباد ہو گیا حیدر علی حیدر آباد ہو گئے گرامی قدر اسے کلندر کہتے سبحان اللہ ہم علی کو پکارے اب علی کی مرضی آئے نہ آئے مگر فرق دنیا داروں میں اور کلندر میں یہی ہوتا ہے کلندر جس کو بھی پکارے وہ آ جا اسے کلندر کہتے سبحان اللہ اسے کلندر کہتے سب پھٹ کے ہوتا ہے آؤ گرامی قدر اس پہ گفتگو ہوتی رہے گی بات بڑھتی رہے گی میں اپنے بھائی محترم محمد دمان صاحب اور حافظ کامران صاحب مدنی دونوں شہزادے مل کے کلام پیش کریں گے ایک نعرہ لگا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری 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 سبحان اللہ نعرہ غوث